أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لائے وہ انہیں اندھیروں سے نکال کر یعنی کفر و شرک کے اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف یعنی اسلام کی طرف لے آتا ہے، اور جنہوں نے کفر اختیار کیا ہے ان کے دوست طاغوت ہیں جو انہیں روشنی سے نکال کر اندھیروں کی طرف لے جاتے ہیں، ایسے ہی لوگ اہل جہنم ہیں اور وہ ہمیشہ. نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وتعلو همتي دوما وتسبق خطوة الأزمان، فوقتي لا أضيعه بما يفضي إلى الخسران، وكفي لا يفارقها أداء البر والإحسان. ولا تدري شمالي عن يميني إنه الكتمان. فضلي بآيات من القرآن هي الحلقات. چونکہ ہم یہاں مناظرہ کے لیے جمع ہوئے، مناظرہ کے اصولوں میں سے ایک بات ہے کہ پہنچنے والے وقت پہ پہنچ. 8 بجے وقت طے تھا، 8 سے 8:30 ہو گیا، 8:30 سے اب 9 بج گئے، ابھی تک کوئی پیش رفت نہیں، تو پرابلم نہیں ہے، اس لیے یہ صحیح نہیں ہے. دوسرا شرائط کے لحاظ سے بات ہے، تو شرائط طے کرنے میں، بات کرنے میں ناظرین مخاطب ہوں گے، چونکہ آپ حضرات کی طرف سے تحریر جو ہے امیر حمدہ صاحب نے بھیجی ہے، اور ہماری طرف سے تحریر جو ہے میری آئی ہے، اس لیے شرائط وغیرہ بات وغیرہ ہم طے کریں گے، درمیان میں کوئی اور آدمی نہیں بولے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد نواز صاحب، میں حافظ محمد ابو بکر. صبح میں سب سے پہلے الحمدللہ یہاں پہ آیا ہوں، بھائی سے ملا ہوں آپ کے جگہ وغیرہ دیکھنے کے لیے، تو جگہ کے حوالے سے ساتھیوں سے ریکویسٹ کی ہے کہ کوئی بہتر جگہ ہونی چاہیے، بہتر ہے مسجد میں، کیونکہ دین اسلام کی بات ہونی ہے، مسجد سے بہتر جگہ نہیں ہے. کوشش کی ہے لیکن ساتھی رضام ہم نہیں ہوئے. پھر حال کی بات بھائی نے کی، شادی حال کے اندر ہم پھر بتاتے ہیں، اس وجہ سے تاخیر ہو گئی. تو الحمدللہ ہم سب سے پہلے ہیں یہاں پہ بھائی سے پوچھنے کے لیے، اگر آپ تیار ہیں تو ہم آ جائیں. اس وجہ سے دوسری گزارش کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ جو تحریر کرے وہی شرائط طے کرے، کیونکہ اگر شرائط طے کرنی تھی تو ہمارے حافظ امیر حمدہ صاحب پہلے جب دعویٰ لکھا ہے اس وقت سے کہتے آ رہے ہیں کہ شرائط طے کر لیں، تو اگر آپ صاحب سے ہی کرنی تھی تو آپ نے اتنے دنوں میں کر دینی چاہیے تھی، لیٹ نہیں کرنی چاہیے تھی آپ کو. تو اب چونکہ ایک میدان لگ گیا اللہ کی رحمت سے، اب جو مناظرہ ہی آپ نے اپنی زبان سے کہا ہے تو اللہ کی رحمت سے مناظرہ ہی ہوگا انشاءاللہ. شرائط جو ہیں وہ مناظر صدر مناظر مل کے ہی طے کریں گے انشاءاللہ. اپنی طرف سے آپ طے کریں کون ہوگا صدر مناظر. ہماری طرف سے مناظر ہوں گے حافظ عمار امین صاحب میرے بائیں طرف بیٹھے ہیں، اور معاون ہوں گے حافظ محمد امیر حمزہ صاحب، دوسرے معاون ہوں گے محترم محمد عمر سلفی صاحب میرے دائیں طرف بیٹھے ہیں، اور باہمی ساتھیوں کی مشاورت سے اور حکم سے صدر مناظر کی ذمہ داری یہ فقیر محمد ابو بکر دے گا انشاءاللہ. بات تو یہ ہے سلسلے میں
کہ بات ان کے مناظرے کی امیر حمزہ صاحب نے چلی ہے مناظر ہو, بات جگہ ہر چیز ساری باتیں ان سے ہوئی ہیں, اس لیے اب یہ کہنا کہ جی مناظر یہ نہیں دوسرے ہوں گے یہ بات ٹھیک نہیں ہے. معاون مناظر کوئی بھی ہو سکتا ہے, صدر مناظر کوئی بھی ہو سکتا ہے, ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں. مناظر امیر حمزہ صاحب کا, اس لیے کہ بات ہماری ان سے چلی ہے اور انہوں نے ہمیں اس بات بالکل نہیں بتایا کہ جی میں مناظرہ نہیں کروں گا. اگر انہوں نے مناظرہ نہیں کرنا تو بتا دیتے بھائی, پھر مناظرے کی تحریر مجھے وہ بھی لکھتا جس نے مناظرہ کرنا تھا. مناظرے کی تحریر وہ نہیں لکھتا جس نے مناظرہ نہ کرنا, چہری بازیاں وہ نہیں کرتا جس نے مناظرہ نہ کرنا. جس نے مناظرہ کرنا ہو تحریر بھی وہ دیتا ہے, آگے کی بات بھی وہ کرتا ہے. یا پھر اگر اب ان کو پتا تھا کہ میں مناظرہ نہیں کر سکتا, ان سے انہوں نے مناظرہ کروانا تھا, کرواتے ہمیں کوئی اعتراض نہیں, پھر تحریر بھی ان کی بھی. پھر جواب میں نے جو جواب دعویٰ بھیجا ہے تحریر, پھر میں ان کو مخاطب کر کے لیا. مذہب کے ساتھ مولانا صاحب میں عرض کروں گا کہ یہ ضروری نہیں ہے کہیں بھی آپ جو آپ کے ساتھ تحریر کرے, کئی جگہوں پہ ہمارے پاس الحمدللہ ثبوت موجود ہیں کہ تحریر کرنے والے وہاں کے لوگ ہوتے ہیں, مناظرہ کوئی اور کرتا ہے. اس لیے ہم شرائط پہلے طے کرنا چاہتے تھے. حافظ امیر حمزہ صاحب بارہا آپ کو کہتے رہے کہ شرائط طے کریں, آپ کے ساتھی ہی کر, اس وقت کر لیں گے, اس وقت کر لیں گے, اس وقت. اگر تو شرائط میں کہیں یہ بات, مسئلہ یہی ہے نا کہ اگر تو شرائط میں یہ بات آپ کی طے ہے یا پہلے آپ کی حافظ امیر حمزہ صاحب سے کوئی بات طے ہوئی ہے کہ گفتگو آپ اور میں کریں گے, پھر تو آپ یہ بات کرنے کے حق میں جا رہے ہیں. بالکل نہیں طے ہوئی. بات یہ ہوئی تھی کہ جس دن بشارت بھائی کے ساتھ بات ہوئی ان کے گھر میں بیٹھ کے شبیر بھائی, ڈیڑھ گھنٹہ پونے دو گھنٹے گفتگو کے بعد بشارت صاحب نے کہہ دیا کہ میں عربی نہیں جانتا, میں عالم نہیں ہوں, تو میں کسی عالم کو لاؤں گا. میں نے کہا ٹھیک ہے, اگر آپ نے عالم کو لانا ہے تو پھر آپ کیوں آئے؟ یہ پہلے تحریر آپ نے بھیجی تھی, اگر تحریر پہ ہی مناظرہ کرنا ہے, سب سے پہلی تحریر بشارت صاحب کی گئی تھی, بشارت صاحب بیٹھے ابھی بسم اللہ کر. پھر میں نے شرائط اسی لیے طے کرنے کا کہا تھا کہ شرائط میں یہ بھی کنفرم ہو جاتا ہے نا کہ مناظر کون ہوگا, صدر مناظر کون ہوگا, اور اسی طرح بندے کون کون سے ہوں گے. یہ بھائی سے میں نے کہا تھا, بھائی نے کہا کہ نہیں شرائط جو ہے وہ ہمارے ساتھی مان نہیں رہے, تو وہ اسی دن طے کریں گے. ایک گھنٹہ آپ وقت جو ہے بڑھا لیں. نہیں آپ یہ بات ہے کہ آپ نے کہا کہ میں اپنے کی طرف سے, میں نے کہا جو بھی ہوگا یہ نہیں ہے, ایسی کیوں کرتے ہیں صاحب؟ یہی تو بات ہے نا, یہ بار بار آپ نے بالکل کیا تھا, تحریر آپ نے بھیجی ہے نا. ہاں جی, جب میرا جواب ہے تو پھر آپ پریشان ہوئے ہیں کہ بات ٹھیک نہیں ہے. آپ کے جواب سے میں آپ کے جواب سے پریشان نہیں ہوا, میں نے جو اس کا جواب جواب بھیجا تھا وہ آپ نے قبول ہی نہیں کیا. آپ کے ساتھیوں نے وہ بھی واپس کر دیا, آپ کے بھائیوں نے وہ بھی واپس کر دیا, اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے کہا شرائط طے کر لو بھائی. شرائط طے کرنے سے ان کا صاف انکار تھا. 29 مئی کی یہ بات ہے جو گفتگو بشارت صاحب کے ساتھ ہوئی تھی. 29 کے بعد آج 24 تک آپ لوگ نہیں آئے اس بات سے. اب آپ کہہ رہے ہیں کوئی بھی مناظرہ کرے, میری طرف سے جو دعویٰ لکھا گیا اسی دعوے پہ مناظرہ ہوگا, کرنے والا کوئی ہو. آپ کیوں نہیں کرتے؟ آپ کیوں بھاگ رہے ہیں پھر اسے؟ میں کیوں بھاگ رہا ہوں؟ میں تو پڑھا ہوں میدان میں. بیٹھو میدان میں, بیٹھو بسم اللہ. جو بھی جو بھی آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. ایک بات میں یاد رکھیں, اگر آپ اس زبان سے ایسے الفاظ استعمال کریں گے جو کہ اخلاق سے گھرے ہوئے ہیں, پھر میری طرف سے کوئی اچھی توقع رکھیے. صحیح ہے, آپ بات اخلاق کے دائرے میں رہ کیجیے گا. تو اخلاق میں اس کے دائرے میں گفتگو کر رہا ہوں, اب تک میں نے کوئی ایسے جملے کوئی نہیں کہے. آپ نے کہا آپ بھاگ رہے ہیں, میں نے یہاں بیٹھا ہوں. میں نے کہا نا اب آپ میں نے جو دعویٰ لکھے دیا ہے, میری طرف سے جو بھی مناظرہ کرے. میں نے آپ نے بات کہی تھی, آپ نے ساتھیوں کہا کہ میں نے مناظرہ کرا, تحریر لکھی ہے, دعویٰ. اس دن سے آپ شرائط طے کرنے کو بیٹھے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں مجھ سے طے کرو. آپ نے کہا میں نے کہا, تو ابھی میں ہی کہہ رہا ہوں کہ شرائط طے کرنے کے لیے میں نے کہا تھا, تو آپ اس دن سے کیوں تیار نہیں تھے؟ تکرار نہ کریں. ہم وقت طے کرتے ہیں, اس میں جو ہے دو تین منٹ آپ بول, دو تین میں بول دوں. مجھے پتا ہے کہ اب اس طرح کا ضائع ہونا ہے, یہ اس لیے کھچڑی پکائی گئی ہے. مقصد ہمیں جب بھی سامنے آتے ہیں نا,
پھر یہی صورتیں ہوتی ہے کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر جو ہے نا وہ آگے پیچھے چھوٹتے اور چناتے اور مطلب مراش ہو جاتا ہے. مولانا صاحب ایسی بات نہیں ہے, وہ ایسی بات مولانا کہیں میرے سامنے بیٹھے بات شروع کریں. ہم گفتگو کرنے کے لیے آئے ہیں اللہ کی رحمت سے اور آپ سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں. ہم نے اس لیے بارہا میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ بارہا آپ کی طرف یہ پیغام جاتا رہا کہ شرائط طے کر لیں, وقت کو ضائع اس لیے ہونے سے بچایا جاتا کہ اگر شرائط پہلے طے ہو جاتی یہ سب کچھ لکھا جاتا. اب ضائع اس لیے ہو رہا ہے نا کہ ہمیں پتا تھا کہ اس سے قبل بھی کئی مرتبہ آپ کے ہی دوستوں ساتھیوں سے ہماری گفتگو ہو رہی ہے تو وقت ضائع ہوتا ہے. سب میں مبس نہیں ہونی چاہیے, وقت ضائع نہیں ہونا. جی بس آپ نہیں ہے آپ تو کہتے بعد ہم وہ کرتے جو قرآن حدیث میں. بات گزارش یہ ہے کہ آپ قرآن حدیث ان شاء اللہ ہم دلائل دیں گے قرآن حدیث کے, ہمارا ضروری ہے لیکن آپ کرنا چاہتے ہیں رائے ہماری نہیں ہے. اور کیا اپنی بات رائے کیوں آپ اس بات کو کیوں پریشان ہو رہے ہیں اس بات سے؟ میں پریشان کرنے والا میں خوش بیٹھا ہوں. ہمارے پاس ہے میں آپ پریشان آپ ہو گئے نہیں میں آپ سے پریشان نہیں ہوں. اللہ کی رحمت سے آپ کو پریشان نہ آتے آپ نہ آتے کوئی اور بھی آ جاتا میں اس سے بھی پریشان نہیں ہوں. اللہ کا شکر ہے مجھے پریشانی کوئی نہیں ہے. پریشانی نہیں ہے صاحب کو اللہ کے نام میں شروع کر رہے ہیں. پریشانی مجھے پتہ ہے نا اس دن سے جو لیلۃ القدر ہو رہی تھی جو بھی دو گھنٹے لیٹ ہوئے ہیں پچھلے مناظرے میں بھی دو گھنٹے پورے ہی لیٹ ہوئے تھے. مجھے پتہ ہے پریشانی کس کو ہے. اللہ کی رحمت سے آپ کی غلط فہمی آج سب دور ہو جائے گی. بات کو چھوڑے آج آپ کی سب غلط فہمی دور ہو جائے گی. مولانا صاحب آپ اللہ کے نام میں شروع کر رہے ہیں بات مولانا کے ساتھ میں بات کرتے ہیں. انشاءاللہ اگر آپ اس بات میں مخلص ہیں آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہے تو پھر آپ کیوں بھاگ رہے ہیں کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ ایسی بات ہے نہیں ایسی بات ہے نا کہ ضائع ہوگا. یہ میرے سے بات کریں میری بات سنیں. یہ بھاگنے والے لفظ دوڑنے والے لفظ لڑائی جھگڑنے والے لفظ اور آپ نے اس کی آتے ہی ابتدا شروع کر دی. یار آپ عجیب لوگ ہو یار. پیار سے کرو افہام و تفہیم کے انداز سے بات کرو. بات ہو رہی ہے ہماری امیر حمزہ بھائی سے یہ آئے بات کریں بات ختم ہوگی. ہمیں نہیں پتا کون کون آئیں گے تین آئیں گے چار آئیں گے. میرا نام ہے عبداللہ عدیل. عبداللہ عدیل حضرت مولانا عبداللہ عدیل صاحب دامن برکاتہ ہمارے صدر مناظر ہوں گے اور مولانا جاسم فاروقی صاحب اور حضرت مولانا وسیم عباس صاحب جو ہیں میرے معاون ہوں گے اور محمد نواب فیصل آبادی مناظر ہوگا. بس صرف اتنی بات میں کہنا چاہتا ہوں بات کو پانی مدانی نہیں پھیرنا چاہتے. امیر حمزہ صاحب صرف اتنی بات امیر حمزہ صاحب اتنی بات کہتے ہیں مناظرہ آپ سے نہیں کر سکتا. آپ دیکھیے میری بات سنیں نہیں غلط بات ہے. اگر تو آپ کی کوئی بات شرائط سے ہے کوئی بات طے ہے مجھے بھی جاننا ہے. ایک منٹ بات سنیں بات سنیں. دیکھو اب انہوں نے کہا کہ پنگا کس نے لیا تو مسلمان بات سن رہے ہیں بات تو سن رہے ہیں. انہوں نے ہم سے کہا تھا کہ بات میں نہیں کرنی ہے. بھائی ایک منٹ گفتگو کرنے دے مجھے بھی. یہ بھائی نے جس طرح کہا ہے نا اب اور آپ نے بھی یہ کہہ دیا کہ پنگا کس نے لیا ہے اس دن بھی آپ نے یہی بات کی تھی. آپ یہ یقین کریں اس بات کا سب سے پہلی تحریر بشارت صاحب کی طرف سے مجھے ملی. پہلے آپ کہہ رہے تھے بھاگنے کا لفظ استعمال نہ کریں اب پنگے والا لفظ جو ہے یہ استعمال کرنا یہ اس کا سبب یہ ہے کہ جب وہ سبب یہ ہے کہ آپ ہمارے آپ کو خراب کرتے ہیں. آپ کا آدمی تحریر بھیج رہا ہے آپ کو روٹی کا سمجھ نہیں ہوتی اگر آپ اس طرح کے مسائل کام نہ کریں. میں پریشان یہ بات ہے نا آپ کہتے ہیں ہم ہمارے آدمی کو خراب کرتے ہیں کیا ہم قرآن حدیث سے ہٹ کر ان کو کوئی بات کرتے ہیں؟ قرآن حدیث بتا کر اللہ کی رحمت سے آپ کہتے ہیں خراب کرتے ہیں. قرآن حدیث سے کوئی دعویٰ دینا اگر خراب کرنا ہے تو میں آپ کو آپ کو قرآن حدیث کی بات سے کرتے ہیں ہمارا آدمی کو خراب کرتے ہیں. عجیب بات ہے. صرف میں ایک بات صرف میں کہہ رہا ہوں مجھے کہہ دیں کہ میں نظر نہیں کر سکتا. آپ کہہ دیں نا کہ آپ کو نماز سے منع کر دیں گے جب پہلے بات کر ہی نہیں ہے. جب اگر آپ کو شرائط کی بات نہیں ہے شرائط کیا ہے میری بات سنیں مولانا صاحب محترم تمہارے سنیں اگر اس لیے اگر تو آپ کی شرائط طے ہوتی اس میں مناظر معاون سب کچھ ہر چیز طے ہوتی تو اللہ کی رحمت سے ہم بالکل کوئی بات نہ کرتے. جب اس لیے ہم پہلے کہتے رہے ہیں جب تحریر بھیجی ہے وہ کہہ رہے ہیں
قول آپ کے و زبان آپ کے جو تحریر کرتا ہے وہی گفتگو کرتا ہے, تو اگر مناظر نہیں تحریر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ دعویٰ تو ہم نے لکھا اللہ کی رحمت سے اور ہم دعوے پہ دلائل دے رہے ہیں, ان کی تحریر ان کے ساتھ تھی, ان کا مناظرہ کراؤ, ان کی بات, ان کا آپ کا مناظرہ کراؤ, آپ کا نام کیا؟ ہم خاموش رہتے ہیں, ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ پانی کا ختم ہوتی ہے, چلو جی آ جاؤ, دودھ کا دودھ پانی کا پانی جائے گا ابھی, آ جاؤ جی, دیکھیں اگر بشارت صاحب نے تحریر لکھی ہے انہوں نے ان کو لکھی ہے, یہ دونوں بیٹھ کے بھی بات کر لیتے ہیں, دودھ کا دودھ پانی کا پانی جائے گا, ٹھیک ہے جی, بس چلو بات کرنے بات, ابھی ابھی گھرنا نہیں, بات ابھی گھرنا نہیں, تحریر کی بات تو صحیح ان کا ساتھ ہٹا دینا, جواب تو دیں بولے جو آپ نے لینے دیں, کیا ہے اس میں شور کرنے کی بات, شور نہیں ہے, میں بات کرتا ہوں, شور ہے, بات چپ کریں, سن لیں کی جی جی کریے مگر صاحب آپ, جی آپ جو اتنی کتابیں اٹھا کر لائے اللہ کے ولی اللہ کے بندے, اب آپ وہ تو عامی دونوں آدمی ہیں, ٹھیک ہے نا, انہوں نے آپ تحریر کر دی, پہلے آپ کے اعتراض یہ تھا کہ تحریر انہوں نے کی, وہ جب یہ بات ہوئی اب آپ جواب یہ دے رہے ہیں کہ وہ بھائی دبا ہے, ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ, آپ نے بات حل کر دی, اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے, آپ کی زبان سے سچ نکل گیا اور جو بات ہم چاہ رہے تھے وہ آپ نے خود کہہ دی, آپ نے کہا وہ عامی آدمی ہے, جب اس عامی آدمی نے تحریر لکھی تو مناظرہ امیر حمزہ کہتے ہیں میرا وہ عامی آدمی میرے ساتھ کرے, نہیں کون کہہ رہا, ابھی کہہ رہے ہیں جو تحریر میرے سامنے کہا ہے, ریکارڈنگ ہو رہی ہے, ریکارڈنگ ہو رہی ہے, آپ سن لیں, ریکارڈنگ ہو رہی ہے, آپ سن لیں, آپ نے کہا عامی آدمی, جب وہ عامی آدمی ہے, اور اب آپ نے یہ مناظرہ کیا انہوں نے میرے ساتھ, بشارت صاحب کو یہ لے کے آئے ہیں, اس کا مناظرہ کیا ہے, مناظرہ نہیں ہوتا, وہ ویسے شرائط طے نہیں ہوئی, پیسے والے کی جو مثال دی ہے وہاں پہ بھی شرائط طے نہیں ہوئی, یہاں پہ شرائط طے کرو, اس لیے کہا تھا کہ جب شرائط طے ہوگی تو اس میں یہ بات لکھی جائے گی, کرو طے, کرو طے, آپ نے جو دعویٰ میں نے لکھ کے دیا اس میں ہے کہ میں کروں گا, آپ اپنا عذر بیان کریں, آپ بیمار ہیں, آپ اپنا عذر بیان کر دیں گے, آپ کیوں کیا ہے ان سے محترم کے ساتھ, جب یہ طے ہوا ہی نہیں ہے, تم کس لیے ہو بھائیو, ہم آپ سے دعویٰ ہماری طرف سے آپ نے قبول کیا ہے, قبول کیا دعویٰ, میں قبول کیا ہے, قبول کیا, جواب دعویٰ کیوں نہیں لکھ کے دیا آج تک, وہ آپ کو دوسرا اس کا وہ جواب دعویٰ نہیں ہے, وہ جواب دعویٰ میں نے بھائی کے جواب میں دے دیا, تحریر وہ دیکھی نا, او بھائی آپ کی قسم گلی میں چلتے ہو کسی آدمی سے پوچھ لو تو میرے تحریر کا جواب میں شکست لکھ دوں گا, اللہ آپ نے کہا اس میں رفع الدین کا تذکرہ نہیں, میں کہتا ہوں ہے, لاؤ تحریر, میں ابھی دکھاتا ہوں اس میں رفع الدین کا تذکرہ ہے, آپ نے شکست لکھ کے دینی ہے آپ کے, میں دکھاتا ہوں اس میں رفع الدین کا تذکرہ ہے, بھائی اس میں ہے رفع الدین کا تذکرہ, آپ کہہ رہے ہیں اس میں تذکرہ ہے, تو آپ کیوں نہیں خاموش ہو رہے, میں جو بات شور مچاتے ہیں, کہا کہ میں نے جواب دعویٰ کا جواب لکھا ہے, مناظرے میں جواب دعویٰ کا جواب پہلے پہلے پہ جائے, مجھے دے دیجیے, یہ مناظرہ کون سا اصول ہے, میں یہ بات کہہ رہا ہوں اپنے آٹھ سال کی تحریر کو پڑھو, اگر رفع الدین سے متعلق پھر مجھے کہو, ہاں اس میں آپ نے رفع الدین کی بات کی ہے, میں نے پوری تحریر اپنی رفع الدین کی لکھی ہے, رفع الدین پہ بحث کی ہے, مسئلہ رفع الدین کی وضاحت کی ہے, تو نے کیا کیا, دیکھ آپ نے کہا ہے رفع الدین پہ بات, اس میں اگر رفع الدین کا تذکرہ نہ ہو, آپ دیا ہاں جی, اس میں میں اپنی تحریر پڑھتا ہوں, میں اپنی تحریر پڑھتا ہوں جواب دعویٰ کی, اور یہ اس کا جواب پڑے گا, پہلے اگر میں دعوے سے جواب کرتا ہوں نا, پھر آپ جواب دعویٰ پڑھیں گے, پھر اس کے بعد جو جواب آیا وہ پڑھ لیں گے, سب سے پہلے دعویٰ آپس میں کریں گے, پہلے دعویٰ تو سنا دیجیے, میں دعویٰ پہلے حوصلے میں ہوں, اب جواب دعویٰ کو دینا پڑے گا, تحریر کرنی پڑے گی, گفتگو کرنا پڑے گا, ان شاء اللہ اللہ کی رحمت سے ہم آپ کو جانے نہیں دیں گے, اللہ کا شکر ہے آج آپ جس فقیر کے سامنے بیٹھے ہیں شاید آپ کو تعارف نہیں ہے, یہ
جس طالب علم کے سامنے محترم آج نواز صاحب آپ بیٹھے ہیں آپ کو شاید تعارف نہیں ہے, میں آپ کو کہیں نہیں جانے دوں گا مولانا, میں سفر کر کے آپ کی خدمت کے لیے آیا ہوں محترم, آپ جواب دعوت دیں گے اس میری بات سن لیں, آپ سے پہلے بات اس لیے کیوں, اگر آپ نے گفتگو کرنی تھی ابھی حفظہ صاحب سے تو ابھی حفظہ صاحب فیصلہ آباد میں, آپ نے فیصلہ آباد میں آپ نے اتنے دن کیوں لگائے, اتنے دن کیوں نہیں جواب دیتا ہوا کیوں نہیں لے کے دیا, تحریر شاید کیوں نہیں طے کی, آپ نے اتنے دن کیوں کیا, اس لیے کیا آپ نے, آپ نے بھاگنا تھا اور آپ بھاگ رہے, یہ غلط بات ہے, آپ کا سایہ بند کریں, بھاگنا کا سایہ نہ کریں, آپ نے شہر تک کیوں نہیں گئے, میں نے جو دعویٰ لکھا ہے چلیے آپ کے سایہ تک کیوں نہیں گئے, کیوں نہیں گئے آپ کے سایہ, جو دعویٰ لکھا ہے اسی دعویٰ کی تو بھی غلط ہے, 29 یہ تحریر آج 2014 کی تاریخ ہے, الحمدللہ 29/14 کی میں نے اس کا جواب بھیجا, جواب نہیں بھیجا, آپ نے تو بعد میں جواب میں نے اس کا بھیجا ہے, آپ نے کہہ دیا اس نے رہا ہے تذکرہ نہیں, آپ پڑھے میں اس کا جواب پڑھتا ہوں, جواب نہیں ہے, پہلے بات شروع کرتے ہیں, بات شروع کرتے ہیں, بات شروع ہوگی انشاءاللہ, بات دو چار بات آتے ہیں نا تو پہلوان کہتا ہے جی فلاں پہلوان میری مرضی کو تب میں لڑوں گا, یہ کیا بات ہے, یہ کیا بات ہے, مسئلے میں ہوں گے پہلوان میری مرضی کا ہوگا, یہ تو کوئی بات نہیں, آپ کرنے کے لیے آپ کرے ہوگا کیا مسئلہ, کوئی طے نہیں ہوئی, اللہ کی لعنت, لعنت اللہ علی الکاذبین, یہ بات غلط ہے, آپ اسی لیے سلطے مبس کر رہے ہیں, آپ بھی مدد ضائع کر رہے ہیں, مجھے پتہ ہے, مجھے پتہ ہے آپ نے وقت ضائع کر رہے ہیں, مجھے یہ پہلے ہی علم تھا, اس کے بعد خنجر رہے گا نہ تلوار سے, یہ بازو میرے پاس مارے ہوئے ہیں, آج آپ نہیں گفتگو کریں گے, میں لکھ کے دیتا ہوں, آج آپ کو سکول نہیں کریں گے, آپ کے سکول میں بھی نہیں کریں گے, آپ کی طرف سے کون ہوئے گے, میں نے کہا مولانا نواز صاحب ہوئے, انہوں نے کہا آپ نے دیکھا ہوا ہے, میں نے نہیں, میں نے دیکھا, کل ان سے میری پہلی ملاقات ہوئی ہے, میں نے کہا مولانا نواز صاحب میں نام سنا ہوا, انہوں نے کہا ہماری طرف سے وہ ہوئے گی اور آپ کی طرف سے جو ہے جو بھی ہوگا, آپ نے مولانا صاحب یہ نہیں بات, آپ نے یہ بات یہی گفتگو
हुई थी 10 से 12 बार हमने आपसे पूछा साहब आए कोई भी मगर मामला उनको बात करने से मौजूद बात करने से आप बात नहीं कर सकते मैं इंशाल्लाह आप बैठ जाए आप बैठ जाए आपकी तेरी कोई भी आए बात आप बैठ जाए तो ये मेजबान है ये कह रहे मुनाजरा करवाने वाले मियां ने कहा मैंने मुनाजरा करना है जल्दी बात क्यों है बात तो सुनो आप जितने शेर है ना मैं जानता हूँ अल्लाह का शुक्र है भाई है आपने पहले कहा था कि मेरी तरफ से बद अखलाकी के लफ्ज आपने कहा था नहीं आएंगे सबसे पहले बद अखलाकी के लफ्ज आपने दो मरतबा इस्तेमाल किया उनके बारे में आपने कहा कि आप बंदे खाते हैं और मेरे बारे में आप क्या कह रहे हैं मैंने कोई ऐसे जुमले कहे मैंने कोई जुमले कहे ना ऐसे आप क्यों तोड़ रहे हैं ऐसी बात उन्होंने मुझे क्या कहा है आपने सुना अपने सलामत रखें आप भी सलामत रखें अल्लाह का शुक्र है अगर आप अगर आप ऐसे बात करेंगे हम जवाब करेंगे अगर आपके कान सलामत होते एक तो बात में अल्लाह से गुफ्तगू शुरू हुई है आप नहीं बोलेंगे हमारी तरफ से कोई आत्मा नहीं बोलता वो मेजबान है सिर्फ उनसे बात हुई है उन्होंने कहा है उन्होंने कहा कि मैंने मुनाजरा करना भी वो अपनी बात से फिर रहे हैं आप बताओ हम क्या करें वो कहते हैं मैं मुनाजरा नहीं कर सकता हम शुरू कर ले कोई भी बात नहीं इतनी बात बुलवाएंगे आप क्यों असाम से आप परेशान कर रहे हैं ऐसी बात मेरी बात नहीं है आपके लिए इसी में बेहतरी है इंशाल्लाह तो आप अल्लाह की राजा से कबूल शुरू करें शरायत तय करें अगर ये शरायत तय हो होती आप शुरू करिए अब इतनी खिचड़ी इसीलिए बात है ना उसको ये शरायत है ये बात क्या होती है इतनी खिचड़ी ना पकती किससे इसलिए खामोश हो कोई ने बोले दो चार मिनट अगर तुम कोई गुफ्तगू करनी है तो फिर तुम किसी असूल और ढंग से बात चलें वगरना अगर ये बहस मुबसर करना है तो फजूल है सारा दिन लगे रहो कोई मकसद हासिल नहीं होगा सारा एनर्जी वेस्ट करने ये भाई कहाँ से तशरीफ लाए ये मुनाजर ओहो मुझे तो आज पता चला है कि फैसलाबाद में इस मौजू पे गुफ्तगू करने वाला कोई बंदा ही पैदा बनता ही नहीं है बाहर से लेके आए मैं फैसलाबाद का फैसलाबाद का हम फैसलाबाद के तरफ से हम सब फैसलाबाद के तरफ से ये बड़ा साफ बदल भी नहीं है ये है बड़ा फैसला ये फैसलाबाद ये इंसाफ जहां पर मैं आपके दिखा सकता हूँ मैं आपके 20 मुनाजरे दिखा सकता हूँ मुनाजरे कहीं कहीं के होते हैं मोहतरम ये कोई जरूरी बात नहीं है कैसे कह रहे हैं में हमारी गुफ्तगू हो रही है एक बात नहीं कई बार मुनाजरे पता नहीं कहां कहां से आते हैं अदब से बात करें जो रफुलजान हुआ शाही आर्मी के साथ रफुलजान करने के लिए मुल्तान से जा रहे हैं आप अगर वहां पर हो सकता है टक्सला में रावलपिंडी के अंदर एक महीने रिकॉर्डिंग की है रिकॉर्डिंग रिकॉर्ड मौजूद है हमारे पास क्या आप क्यों बात रहे इस बातों से यार शाहबुल्ला कसरी को लेके आओ फैसलाबाद का बंदा आप लाओ हम बात करेंगे सर जी आप चाहे शाहबुद्दीन को लेके आओ अपने शाहबुद्दीन को ले आओ ले मेरा ख्याल ऐसे इस्तेमाल नहीं होगी आपकी कोई इस्तेमाल नहीं है आप लोग आए मैं दोनों तरफ से कह रहा हूँ आप लोग इस्तेमाल नहीं कर रहे हमारी हम लोग इस्तेमाल के लिए आए मैं भी इस्तेमाल के लिए आप लोग नहीं आए लेकिन मौजू के मुताबिक बात करें आप बात नहीं करेंगे मेरे बात सर मैं करूँ मम्मी इजाजत मेजबान इजाजत देंगे इस्लाम की इजाजत मगर आपका तो मैं देखकर बड़ा हैरान हो रहा हूँ चाहे वो गुजरा वाले से आए चाहे सऊदीया से आए हैं है तो मुसलमान है अब ये पूछो भाई मुसलमान है आप मुसलमान है तो मौजू के मुताबिक बात करें आप ये तो ना कहें कि आप इस्लामाबाद से आए कहीं से हैं मुसलमान यही तो बात है मगर मैं इस्लाम नहीं हो रही है इस बात का अलहमदुल्ला हम तय तक पहुँच चुके हैं ऐसी नहीं होती बस ठीक है
اللہ کے سپرد کوئی ہمیں جو نا ایسا معاملہ ہمیں ایسی جو اصلاح کے لیے آئے ہم تو ادھر ہم ان کا جھگڑا دے رہے ہیں جی آپ وہاں سے چاہتے ہیں میں کسی مسئلے کا نہیں ہوں میں نہ تو اہل حدیث نہ دیوبندی ٹھیک ہے جی میں دونوں کسی مسئلہ کا نہیں مگر میں اصلاح کے لیے آیا وہ کہہ رہے جی آپ گجرا والے سے آ گئے میں تو اس بات سے یار ہمارا دماغ خراب ہو گیا میرے بھائی میری بات سن لیں میں اس سے مارا شروع کر رہا ہوں آپ کے کہنے پہ ان پہ مجھے اعتبار نہیں ہے یہ بات یاد رکھیے گا ہاں جی موضوع حدیث پہ یہ خود کہتے ہیں کہ ہم اہل حدیث ہیں ہم حدیث پہ عمل کرتے ہیں دو بھائی آپ کے بھائی گواہ ہیں بھائی بشارت صاحب گواہ ہیں انہوں نے جو وعدہ کیا حدیث کے مطابق وعدے کے خلاف ورزی ایک منٹ چپ چپ آپ کہہ رہے ہیں نا آپ کل سے کہہ رہے ہیں آپ بات مکمل کر دو بھائی کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے آپ سے کہا ہے کہ مناظرہ میں نے کرنا ہے آپ وعدہ خلاف نہیں ہے یہ حدیث کی مخالفت نہیں ہے صرف میں اتنا احساس کرنا چاہتا ہوں میں مناظر سے باغی نہ میں یہاں بیٹھا ہوں اگر آپ کہتے ہیں نا یہ مناظرہ کریں ہم بیٹھے ہیں میں اس بات کا میں یہ بھی نہیں کہتا چھوٹے شہر سے آدمی نہیں آ سکتا آتے ہیں مناظرے ہوتے ہیں اس بات کا مجھے انکار نہیں ہے صرف جو میں بات کہنا چاہتا ہوں اس پہ بھی غور کر لو جو بات میں کہنا چاہتا ہوں صرف میں بات آپ خلاف ہی یاد دینا چاہتا ہوں اپنی بات سے گر گئے اپنی بات سے گر گئے صرف یہ بات یہ احساس کرنا چاہتا ہوں اتنا بتانا چاہتے ہیں کہ امیر حمزہ صاحب صفائی میں بات سنیں بھائی یہ جو آپ نے سن لی ان کی طرف سے بات یہ یاد رکھیں کہ میرا کوئی ان کے ساتھ وعدہ نہیں ہوا کہ میں ہی مناظرہ کروں گا کوئی مناظرے کا وعدہ میں نے نہیں کیا کہ میرا آپ سے وعدہ ہے میرے لفظ سن لیں بھائی میں نے ایسا کوئی نہیں کہا کہ میرا وعدہ ہے کہ میں مناظرہ کروں گا ایسے بات نہیں ہوئی ان سے یہ عمل کرنا اس بات پہ ریکارڈنگ موجودہ امیر حمزہ صاحب نے کہا ہے کہ میں مناظرہ کروں گا ابھی میں یہ تو معلوم کر رہا ہوں جھوٹا کون ہے جھوٹ کون بولتا ہے بالکل صحیح ہے یہ ریکارڈنگ پیش کریں بھائی کہ میں نے کہا میں مناظرہ کروں گا اللہ کرے ریکارڈنگ مل جائے نا بالکل صحیح شدید دو گواہ مانگتی میں نے پیش کر دی ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے پیش کریں ریکارڈنگ سنا ریکارڈنگ سنا تلاش کرتا ذرا 15-20 ویڈیو ریکارڈنگ کی تھی وہ پیش کر دو میں نے ایسے نہیں کہا کہ میں بھائی ہے نا آپ کے ساتھ آپ دے رہے ہیں عجیب آدمی ہے میں عالم سے ہوں ان کو یہ
جب یہ بول رہے ہو درمیان میں جو مناظر ہے وہ بولے گا, اب نہ میر حمزہ صاحب بولیں گے نہ کوئی اور آدمی بولے گا, یہ بات یاد رکھ لیں صاحب حضرات, بات یاد رکھ لیں, ابھی چونکہ صدر مناظر اور مناظر بولے گا, اس کے علاوہ کوئی اور آدمی نہیں بولے گا, اگر آپ کی طرف سے کوئی آدمی درمیان میں آ کے شور ڈالے گا تو وہ آپ کی شکست ہے, ہماری طرف سے کوئی اور آدمی آ گیا آپ بات کرے گا تو شور کرنے کی کوشش کرے گا تو ہماری شکست ہے, اس لیے دو آدمی بولیں گے اور کوئی نہیں بولے گا, اس لیے کہ چونکہ امیر حمزہ صاحب کے سے پہلے تحریرات ہوئی ہیں, نہیں وہ مناظرہ کرواؤ, دیکھو درمیان آپ دو گرا کچھ میں کریں, آپ دو گرا کچھ میں کریں, بات تو سن وہ مناظرہ بس اس کو نکال دیں, دیکھیں جی اگر تو کوئی بھی بندہ اگر بے شک یہ ہے یا آپ کے ساتھ کوئی بھی ہے, کوئی بھی موضوع کے مطلب بات کرتے ہیں, اجازت ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے اس بات کا مجھے نہیں علم, میرے سے بچے کو علم ہو, وہ کہتے ہیں نہیں بھائی نہیں, یہ کوئی علمی مدرسہ کی اور معاملہ ہو رہا ہے, میں نے علم نے کرنا ہے, یہ کوئی بات اور شفٹ کرنے سے نہیں ہے, صرف دو بندے بات کریں گے, صرف دو بندے, اوپر سے مناظر, صرف دو بندے سے مناظر اور صدر مناظر بس, اور کوئی نہیں, مناظرے کا اصول ہے, پہلے مناظرے کا اصول پتہ ہونا چاہیے, بات اور نصیحت, آپ صرف خاموشی اختیار کریں, آپ کو صرف میں نے اس لیے نہیں مخاطب کیا کہ آپ کے درمیان میں فیصلہ کریں, آپ کو میں نے درمیان میں اس لیے مخاطب کیا, آپ کے کہنے پر, آپ کے کہنے پر میں اس سے مناظرہ کر رہا ہوں, اس لیے اب بات ہونی چاہیے درمیان میں, اب امیر احمد صاحب نہیں بول رہے گے, یہ دونوں جناب بول رہے گے بس, امیر احمد صاحب نے آنا مناظرہ کرنے میں بول رہے ہیں, وہ معاون ہے, میرے معاون ہے, وہ بھی نہیں بولیں گے, معاون نہیں بولیں گے, معاون ہے اور ان کی بات ہوئی ہے, اس لیے جہاں پہ آپ شرائط میں کوئی ایسی بات ہوگی, جہاں پہ شرائط طے نہیں ہوئی, شرائط طے کر رہا ہوں نا, اگر کوئی شرائط میں آپ ایسی بات کرتے ہیں تو میرے علم میں نہیں ہے, امیر حمزہ صاحب کے علم میں ہے, آپ کا اپنا مسئلہ اپنے علم میں ہے, اللہ کی رحمت سے علم میں ہے, اللہ کی رحمت سے الحمدللہ, اس لیے اگر شرائط میں کوئی ایسی بات ہوگی, اگر شرائط میں ہمارا موقف ہے جو مجھے علم میں ہے سب کچھ ہے, لیکن اس لیے کہ یہ میں نے پہلے سنا کہ یہاں پہ شرائط طے نہیں ہو رہی, میں نے حافظ امیر حمزہ صاحب سے کہا کہ مولانا ان سے کہیں کہ شرائط طے کر لیں, مہربانی کریں, بارہا ان کا آپ کے پاس سوال آیا, ان کا آپ کے پاس مطالبہ آیا شرائط طے کرنے کا, آپ نے کیوں نہیں کی, جتنے آپ کے مناظرے ہوتے ہیں کیوں نہیں کی, پہلے طے ہوتی ہیں, جی الحمدللہ کہیں میں ہوتی ہے, ایک میں ایک کہیں میں ہوتی ہے, کہیں میں ہوتی ہے, آپ ایک کی بات کر رہے ہیں کہیں میں, شرائط الحمدللہ اگر شرائط پہلے طے ہوئی ہوتی تو یہ اتنا روتا نہ بنتا, مدرا پتا ہے شرائط میں تو یہی کچھ ہونا تھا, اگر شرائط پہلے طے ہوتی تو اتنا جھگڑا نہ ہوتا, یہ ہوا بھی اسی لیے ہے, اور آپ نے جان بوجھ کر اس لیے یہ ڈالا ہے, دو منٹ یہ بات کریں گے, دو منٹ آپ بات کریں گے, درمیان میں ٹائم کا خیال رکھیں, عمر بھائی ٹائم کا خیال رکھیں, تو دو حضرات میں بات کیا کرنا, ابھی ٹائم ہو گیا, صلی علی رسول کریم, اما بعد, آج مورخاص 24 جون, بھائی زہد صاحب اور کون ساتھی تھے یہاں پہ, ان کے کہنے پر بھائی بشارت صاحب, ان کے کہنے پر الحمدللہ اہل سنت والی جماعت اور غیر مقلدین کے ہاں یہ مناظرہ طے ہوا ہے, تو لہذا اس کے اندر اہل سنت والی جماعت کی طرف سے شرائط وہ ذرا ملحوظ خاطر رکھی جائیں,
غیر مقلد مناظر اپنی حدیث کا صحیح ہونا اور ہماری حدیث کا ضعیف ہونا صرف قرآن حدیث سے ثابت کریں گے، کیونکہ ان کا دعویٰ ہے کہ اہل حدیث کے صرف دو اصول، فرمان خدا فرمان رسول، ہم تیسرا کوئی بات آگے کسی کی بات پول نقل کرنے نہیں دیں گے۔ نمبر دو، اچھا جی، غیر مقلد مناظر صرف قرآن حدیث سے دلیل دینے کا پابند ہوگا، جبکہ اہل سنت والجماعت کا مناظر قرآن سے، سنت سے، اجماع امت سے اور کیا سے، شریع سے، کیونکہ ہمارے چار رسول ہیں، سے دلیل دینے کا پابند ہوگا۔ ہم چار رسول کے اندر رہ کے گفتگو کریں گے اور وہ اپنے دو اصولوں صرف قرآن حدیث کے اندر رہ کے گفتگو کریں گے۔ نمبر تین، پہلے گھنٹے میں رفع الیدین کے مقامات کے ثبوت پر بحث ہوگی، نماز میں رفع الیدین چار رکعت میں کل کتنی مرتبہ ثابت ہے، یہ اہل غیر مقلد یہ مناظر یہ ثابت کرے گا، اور اہل سنت والجماعت کا موقف یہ ہے کہ چار رکعت کی نماز میں کل 28 مرتبہ رفع الیدین ثابت ہے، جبکہ غیر مقلدین کا موقف یہ ہے کہ یہ صرف 10 مرتبہ ثابت ہے۔ وہ اپنا ثبوت پیش کریں گے، وہ 28 مرتبہ ثابت کریں گے۔ اچھا جی، اگلا جی، اور دوسرے گھنٹے میں غیر مقلد مناظر اپنے رفع الیدین کا دوام ثابت کرے گا، کیونکہ بحث اس کے دوام پر ہے نہ کہ ثبوت پر۔ نمبر پانچ، موضوع سے ہٹ کر دوسری بحث چھیڑنے والے حضرات کچھ شکست ہو۔ نمبر چھ، مناظر صدر مناظر بوقت ضرورت نگران مناظر کے علاوہ بولنے کی کسی کو اجازت نہیں ہوگی، اگر کوئی بولے گا تو اس فریق کو شکست ہوگی جس فریق کے اندر سے وہ آدمی بولے گا۔ اور پہلے گھنٹے کے بعد 15 منٹ کا وقفہ ہوگا یعنی اپنے ضروریات سے فارغ ہونے کے لیے، اس کے بعد پھر اگلا گھنٹہ شروع ہوگا۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و نصلی و نسلم علی رسول الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل جاء الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ محترم میرے مد مقابل صدر مناظر صاحب، انہوں نے ایک لفظ پہلے ہی استعمال کر لیا ہے اور ساتھ ہی ریکارڈنگ موجود ہے، آپ نے اس بات کا رد بھی کر دیا ہے، ایک لفظ پہلے بولا ہے غیر مقلد، دوبارہ دعویٰ بولا ہے کہ اہل حدیث کی طرف سے۔ محترم پہلے یہ تعین کریں، اللہ کی رحمت سے ہم اہل الحدیث ہیں، اگر غیر مقلد کی بات ہے تو مولانا اشرف علی تھانوی نے لکھا ہے امام حنیفہ کے بارے میں کہ وہ غیر مقلد تھے، یہ بات طے کر لیں آپس میں، ہم اہل الحدیث ہیں اللہ کی رحمت سے، غیر مقلد نہیں ہیں۔ اگر آپ غیر مقلد کہیں گے تو پھر ہم ثابت کریں گے کہ غیر مقلد بھی آپ ہیں، کہ جن باتوں کو آپ نے امام حنیفہ رحمہ اللہ کی باتوں کو چھوڑ دیا ہے ان میں آپ غیر مقلد ہیں، امام کی آپ تقلید نہیں کرتے۔ اس لیے رہی بات دوسری، ہمارا دعویٰ جو ہے وہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے رفع الیدین کرنا، پہلی مرتبہ رکوع پہ جاتے ہوئے، رکوع سے سر اٹھاتے ہوئے، اگر دو سے زیادہ رکھتے ہو، دوسری رکعت میں تشہد سے اٹھتے ہوئے تیسری رکعت کے لیے رفع الیدین کرنا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، یہ عمل صحابہ ہے، یہ صحابہ کی سنت ہے، یہ تابعین کا طریقہ ہے، یہ ہمارا دعویٰ ہے۔ آپ نے کہاں سے لکھ دیا کہ 10 مرتبہ جو ہے، یہ تو آپ نے اپنی طرف سے، اور پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ 28 مرتبہ، آپ نے جواب دعویٰ میں شروع میں لکھا ہے 28 مرتبہ، یہ تو آپ یہاں ثابت کریں گے نا کہ کیا 28 مرتبہ جس کو آپ کہہ رہے ہیں کیا اس پہ آپ کا عمل ہے؟ جو ہمارا دعویٰ ہے اس پہ ہمارا عمل ہے اللہ کی رحمت سے۔ 28 مرتبہ آپ مان رہے ہیں، یہ آپ کے ساتھی سن رہے ہیں، 28 مرتبہ رفع الیدین کرنا، یہ ہمارے دعویٰ کے جواب میں پیش کر رہے ہیں آناف حنفی بھائی، یہ ثابت پیش کر رہے ہیں کہ 28 مرتبہ رفع الیدین ہے۔ تو میں آپ سے سوال کرتا ہوں محترم میرے صدر مناظر بھائی، کیا 28 مرتبہ رفع الیدین کرنے پہ آپ کا عمل ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر آپ کا یہ جواب دعویٰ تو نہیں بنتا۔ جواب دعویٰ تو تب ہوگا کہ جب آپ کا اس پہ عمل ہو۔ ہمارا جس پہ عمل ہے، ہم جس کو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنتے ہیں، اللہ کی رحمت سے ہم نے وہ جواب دعویٰ لکھ دیا، جواب ہم نے دعویٰ کر دیا، اب آپ اس کے مطابق جواب دعویٰ دیں؟ آپ کا جواب دعویٰ ابھی تک نہیں آیا۔ رہی شریعت کی بات، ہم شریعت کی پابندی کریں گے، کیونکہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، المسلمون علی شروطہ، مسلمان شرائط کا پابند ہوتا ہے، جو شرائط یہاں پہ طے ہوں گی باہمی فریقین کی رضامندی سے، ان شرائط کی پاسداری کرنا اور حدیث اپنی اخلاقی شرعی ذمہ داری سمجھے گا اللہ کی رحمت سے، اور ہم انشاءاللہ اس کی پاسداری کریں گے انشاءاللہ۔ صدر صدر سے بات کرے گا، مناظر مناظر سے بات کرے گا،
معاون ایک دوسرے کو آپس میں تعاون کے لیے جو بات کر سکتا ہے وہ کر سکتا ہے, ٹائم کیپر ہوگا, کوئی غیر اخلاقی گفتگو نہیں ہوگی, ان ساری شرائط کے ہم اللہ کی رحمت سے پابند ہوں گے اور یہ شرائط طے ہوں گی. لیکن ابھی تک آپ جواب دعویٰ پیش نہیں کیا, آپ پہلے اپنا جواب دعویٰ درست پیش کریں, پھر اس کے بعد ان شاء اللہ کی رحمت سے گفتگو ہو. دیکھیں بھائی ابوبکر صاحب, گفتگو یہ چل رہی ہے, جہاں تک رفع الیدین کے ثبوت کی بات, وہ 28 مقامات پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے رفع الیدین کرنا ثابت ہے, وہ کیا ہے, ثابت ہے. اور آپ کہتے ہیں ان میں سے 10 ہمارا ہے وہ ہم ثابت کر دیں گے, ہم کہتے ہیں ایک ہمارا ہے ہم ثابت کر دیں گے, ہے نہیں؟ تو یہ تو کوئی بات نہ ہوئی, بات تو یہ ہے کہ آپ 28 جگہ جو ہے ثابت, ان میں سے آپ نے 10 کو کیوں اختیار کیا, باقیوں کی آپ نے نفی کیوں کی؟ اس کے اوپر قرآن پاک کی کوئی آیت پیش کریں یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان پیش کریں کہ اے میرے امتیوں, یعنی 28 مقامات پہ تو یہ میرا سارا ثابت ہے یا کل جگہ میرا ثابت ہے, ان میں سے 10 مقامات پر کیا ہے آپ نے کیا کرنا ہے, باقی چھوڑ دینا. پھر تو ہوئی تو آپ کی بات میں بڑا مضبوط ہے, وگرنا آپ نے وہاں سے ایک حدیث لے لی, وہاں سے لے لی, وہاں سے لے لی اور کہا کہ نہیں ہمارا یہ عمل سنت ہے, اسی کے اوپر صحابہ نے عمل کیا, تابعین نے عمل کیا, فلاں نے کیا. اور ابھی آپ بار بار کہہ رہے ہیں سنت ہے سنت ہے, میں یہ پوچھتا ہوں یہ سنت موقعہ ہے کہ غیر موقعہ, یہ سنت موقعہ ہے کہ غیر موقعہ ہے؟ آپ نے اس کو سنت کہا, اور جو کرنے والا ہے اس جو ہے, جو نہیں کرنے والا اس کی نماز جو ہے خلاف سنت ہوئی یا صحیح ہوئی, یہ بھی آپ ساتھ بتا دیں, تاکہ ہمیں پتا چلے کہ جو نہیں کرتے ان کی نماز خلاف سنت ہے, تو ہم بھی دیکھیں تو کیا مسئلہ کہاں تک جاتا ہے, یعنی خام کا پانی میں مدانی ڈالی ہوئی ہے. بات اتنی ہے جہاں تک ثبوت کی بات ہے, میں ہم نے لکھ کے بھی دیا, ہم کہہ بھی رہے ہیں ہم اس کے ثبوت کے قائل ہیں, جہاں تک ثبوت ہے. ہم تو 28 کے بھی قائل ہیں, ہم تو کہتے ہیں 28 مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرنا ثابت ہے, لیکن بات سنت کی ہے, دوام کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ ہمیشہ کی اختیار کی ہو, اس پہ ایک کولی حدیث پیش کیجئے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا میرے امتیو یہ کیا کرو, نماز آپ کی سنت کے مطابق ہوگی. اپنی مرضی سے فلاں جگہ سے یہ سمجھا, فلاں سے یہ سمجھا, فلاں سے یہ سمجھا, ایسی بات نہ کریں. آپ ایسا کریں کہ جو ہے صرف اتنی بات, اپنا جو آپ کا موقف ہے یہ قرآن حدیث سے, اس کے دوام پر, ہمیشگی پر, اور اس میں چار گھنٹے شاید ہو جائے نا, تو پھر دو منٹ گفتگو کریں, دو اس میں تو وقت بڑا جائے. دیکھو شرائط کی بات کریں, دیکھیے اگر تنقید الفاظ پہ کرنے لگے نا, مولانا صاحب نے الفاظ یوں بول رہے ہیں, اپنے الفاظ یوں بول رہے ہیں, وہ لفظ یوں ہے, فلاں یوں ہے, تو وقت اس کے لیے 80 گھنٹے چاہیے, وقت طے کر لیں. بہت میں بات کر اس میں ہے, دیکھیے جس طرح صدر مناظر صاحب نے فرمایا, ایک منٹ بھائی دیکھیے یہ 9:45 ہو رہا ہے, ہمارے یہ نشست کتنی دیر کی ہوگی طے کر لیں. یہ پہلے طے اس لیے تو کرنا تھا نا, ہم اس لیے پہلے کہہ رہے تھے ابھی کر لو, ابھی کیا کفر ہو جائے گا, جو ابھی گھنٹہ ضائع ہوا ہے یہ تو نہ ہو, ڈیڑھ گھنٹہ تو آپ لیٹ آئے, اس سے ضائع نہیں ہوا, یہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں, آپ جھوٹ بول رہے ہو, آپ 9 بجے آئے ہیں یار, پھر پھر آپ کیا رہے ہو, 8 بجے کا ٹائم تھا, سارے شہر میں ہوا ہے, آپ آئے کہاں پہ لے کے منا رہے ہو, یہاں پہ کون سی بات کر رہے ہو, پھر آپ ڈیڑھ گھنٹہ غلط بیان کر رہے ہیں, پھر شور والی بات کر رہے ہو, سوچ سمجھ کے بولنا چاہیے, غلط بیان سمجھ لیا, آپ نہیں ایک جیسے باہر, آپ دروازے سے باہر آئے ہوں گے, آپ ہو کر چلے گئے, پھر کیا ہوا, ہم 7 بجے کے وہاں بیٹھے ہوئے, ہم یہی کہہ رہے ہیں محترم ہمارے صدر مناظر صاحب کوئی بات کر رہے ہیں کہ وہ 8 بجے ماشاءاللہ گھر کو دیکھ کر چلے, دیکھ کر چلے گئے نا, اب میں تو 7 بجے کے وہاں بیٹھا ہوں بادشاہ سے گھر, آپ مناظرے کا وقت طے کرنا ہے یا شرائط کا طے وقت طے کرنا ہے, پہلے چونکہ یہ بھی بات ہو چکی ہے کہ پہلے گھنٹے میں ہم شرائط طے کریں, ہم نے شرائط بیان کی ہے, مثلا اگر کوئی شرط قرآن حدیث کے خلاف ہو تو آپ بتا دو, شرائط گھر سے لے کر نہیں لگا کرتے, آپ نے اگر پہلے کوئی گفتگو دی آپ کو اصول مناظرے کا پتا ہوتا تو آپ یہاں پہ شرائط طے کرتے, یہ کہاں کا اصول ہے گھر سے شرائط لے کر دے رہے ہیں, یہ بھی بات ہے, میں نے یہ نہیں کہا, آپ دیکھو میں نے یہ, مجھے اپنی شرائط پہ اصرار نہیں ہے,
آپ کوئی شرط اگر قرآن حدیث کے خلاف ہے آپ مجھے بتا دیں گے گھر سے نکال دیں ہم بھی اگر گھر سے لے کر لے آتے انصاف یہ تھا اگر آپ نے شرارت کی نہیں ہے تو گھر سے لے کے نہیں لانی تھی ہم بھی لا سکتے تھے ہم بھی لا سکتے تھے جب بات ہو رہی ہے تو آپ کرنے دیں آپ پھر میرے پلاز خاموش ہیں آپ بول رہے ہیں اب کیا بات میں نے ابھی رفتہ صاحب کی بات کی ہے تو آپ نے بولے نہیں دیا میں نے جب ابھی رفتہ صاحب کی بات کی ہے تو بولے نہیں دیا جو بات ہوگی حمزہ صاحب کو پتا ہوگی وہ بولیں گے تو آپ نے بولنے نہیں دیا اب صدر مناظر سے جب میری بات شروع ہوئی ہے تو بولنا شروع کر دیا یہ کہا جا رہا ہے خود ہی بات کرتے ہیں خود ہی اس کو الٹ کر دیتے دیکھو شرائط پر صدر صاحب کو بات کرنے دے کیوں بھائی کیوں صدر صاحب کو بات کرنے ہم میں سے کوئی نہیں بول سکتا پہلے آپ نے خود کہا ہے کہ صدر سے شرائط طے کر لیں ٹھیک ہے تو آپ چپ کر رہے ہیں میں آپ کی جو بات آپ نے میں نے ان کا جواب دے رہا ہوں پونے دس ہو گئے آپ نہیں بولیں گے پونے دس ہو گئے آپ نہیں بولیں گے ایک منٹ میرے بھائی آپ بند نہیں لگا سکتے مجھ پہ ہمارے اوپر آپ کیوں لگاتے میں لگایا کوئی نہیں بولے گا میں نے کہا مناظر اور صدر کو نہیں بولے گا میں مناظر اور صدر کو بولے گا تیسرا کون نہیں بولے گا تیسرا کون نہیں بولے گا آپ یہاں رولا ہی ڈالے جا رہے ہیں یہ رولا نہیں ہے آپ شور ڈال رہے ہیں آپ شرائط مجھے ایک بات بتائیں ایک بات آپ اپنے شرائط بیان کریں اس لیے ایک بار شرائط تو ہم نے لکھی نہیں وقت شرائط تو نہیں کر لیتے ہیں ابھی ہاں تو لکھی رہے پہلے گھر سے کیوں لے کے ہم تو بہت کچھ ثابت کریں گے آپ ایک تحریر کی بات کرتے ہیں ہم تو اللہ کی رحمت سے بہت کچھ ثابت کریں گے آپ ایک تحریر کی بات کرتے ایسے خالی نہیں آئے آپ کے کابر کو ساتھ لے کے آئے آپ فکر نہ کریں الحمد للہ ادھر معمولی نہیں ہے اللہ کے نام سے بھی بہت کچھ پڑھا اور الحمد للہ ادھر سب کچھ موجود ہے آپ کے کابر ادھر سب کچھ موجود ہے ٹائم جو طے کر رہا ہے آپ میری بات سنو امیر حمزہ صاحب سے جو فون پہ اس دن سے آج تک بات ہوتی رہی ہے کہ 8 سے 11 تک ہمارا مناظرہ ہوا فون پہ ایک دن ابھی 10 بج رہے ہیں ابھی ایک منٹ ایک منٹ یار ایک منٹ ابھی آپ کر لینا بات 10 گھنٹے کر لینا میں خاموش رہوں گا آپ نے امیر حمزہ صاحب کو پہلے کہا ہے کہ بولے نا ان کو ختم کر دیں وہ کیوں بول رہے ہیں میرا آپ امیر حمزہ صاحب کا بار بار نام نہیں جا رہے ہیں میری بات اگر بات سنی کرنا تھا پانچ گھنٹے لگیں گے اس میں مجھے بتایا یہ آگے بات نہیں چلائیں گے اس لیے میں کہہ رہا ہوں وقت طے کر لو شرائط میں آپ شرائط بتائیں آپ شرط بتائیں میں اس کو لکھوں گا اگر شرطوں کی پہلے بات کی وقت کی بات کر رہے ہیں ایک بات پہ دونوں کرنا ہے ایک بات کیا کبھی وقت کی بات کرتے ہیں کبھی شرائط کی بات کرتے ہم آپ سے آپ نے کوئی بات نہیں مانی جو طے ہو رہا ہے 8 سے 11 ہے یہ تو بات ہی چلو شرائط بتاؤ آپ نے اپنی شرائط اور وقت بتا دیا السلام علیکم محمد صلی اللہ رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم محمد نواز صاحب عرض یہ ہے کہ محترم بزرگوں نے جو باتیں پیش کی ہیں وہ ہم نے سنی ہیں شرائط جو ہیں اس کا یہی ہے گفتگو کا آغاز کریں کوئی شخص بھی دلائل کے علاوہ کوئی اور بات نہ کرے دونوں طرف سے شور نہیں ہونا چاہیے ایک ایک وقت کا خیال رکھنے والا مقرر ہونا چاہیے ایک صدر مناظر جو کہ اختلاف کے وقت سلجھانے کی کوشش کرے
اور اسی طرح جو انہوں نے بات کیا نا جی ایک گھنٹہ پہلے اس کے دلائل ہوں گے پھر ایک گھنٹہ بعد فلاں کے دلائل ہوں گے یہ بات جو یہ بالکل غلط ہے. بلکہ اس کے متبادل آپ یہ کریں ٹوٹل ٹائم طے کریں کہ اتنے گھنٹے گفتگو ہوگی مناظرہ, اس کا پھر آپ ٹرنے بنا لیں. ٹرنے اس طرح بنائیں کہ پہلی اور آخری مدعی کی ہوتی ہے, یہ اصول مناظرہ کے اندر شامل ہے, اور آخری ٹرن کے اندر دونوں جانب سے نئی دلیل پیش نہیں کی جا سکتی, یہ بھی ایک شرط ہے. اور اسی طرح آپ یہ طے کر لیں کہ ٹرم جو ہے وہ کتنے منٹ کی ہونی چاہیے, یعنی کہ پانچ پانچ منٹ کی, سات سات منٹ کی, دس دس منٹ کی, یہ بات آپ طے کریں. یہ بات درست نہیں ہے کہ ایک گھنٹہ پہلے وہ بولے بعد میں ایک گھنٹہ وہ بولے گا. اس طرح گھنٹہ بولنے کس نے انتہائی مؤدبانہ طریقے سے آپ سے گزارش کی ہے. میں جب سے آیا میں نے اب پہلی مرتبہ اب گفتگو کرنا شروع کیا, برائے مہربانی جانا ہاں تو آپ صفا پکڑ لیں. اگر آپ کو یہ شک ہے نا میں نے سنا نہیں, آپ نے کہا تھا کہ ایک منٹ غیر مقلد حضرات اپنے دعوی کے مطابق پہلے ایک گھنٹہ گفتگو کریں گے, اس کے اندر دلائل پیش کریں گے, پھر وقفہ ہوگا, وقفے کے بعد آپ لوگ جو ہیں اس کا رد پیش کریں گے, نہیں تو پھر دوبارہ پڑھ دیں اس کے متعلق. مسئلہ یہ ہے لکھا ہے پہلے گھنٹے میں بعد رفع دین کے مقامات کے ثبوت پر ہوگی. ثبوت ایک منٹ مجھے تحریر پڑھنے دے, ابھی سن لینا سب کو یار. آپ میرے استاد ہیں نا بھائی؟ نہیں نہیں میں نہیں استاد. ہاں میرے جو استاد ہیں الحمد للہ وہ کافی ہیں, وہ کافی ہیں. ثبوت پر ابھی ابھی خاموش رہیں گے, تحریر پڑھنے دیں گے انشاءاللہ. پہلے گھنٹے میں بعد رفع دین کے مقامات کے ثبوت پر ہوگی کہ نماز میں رفع الیدین چار رکعت میں کل کتنی مرتبہ ثابت ہے. اہل سنت والجماعت کا موقف یہ ہے کہ چار رکعت کی نماز میں کل 28 مرتبہ رفع الیدین ثابت ہے, جبکہ غیر مقلدین کا موقف یہ ہے کہ صرف 10 مرتبہ ثابت ہے. یہ میں بات کر رہا ہوں کہ دیکھو دو گھنٹے گفتگو کریں گے, میں نے رائے پیش کی ہے, میں نے اس کو مسلط نہیں کیا. دیکھو پہلی بات یہ ہے کہ دیکھو نا ہمارے یہاں عام طور پہ یہ بحث ہوتی ہے کہ یہ ہم رفع دین کرتے ہیں, رفع دین کے منکر ہے. یہ حدیث میں رفع دین آیا ہے تو اس لیے ہم رفع دین کرتے ہیں اور یہ رفع دین نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں بھی حدیث میں آیا ہے تو جتنا آیا ہے آپ اتنا کرتے ہو, تھوڑا کرتے ہو. پہلی بات تو یہ ہے, یہ طے کرو کہ حدیث میں آیا کتنا ہے. پھر دیکھو آپ کہتے ہو کہ صرف 10 مرتبہ سنت ہے, ہم کہتے ہیں 28 مرتبہ ثابت ہے. سنت اور ثابت میں بڑا فرق ہے. صدر صاحب نے پہلے بات کہی کہ جی آپ ریکارڈنگ سن لیں کہ خود مان رہے ہیں کہ ثابت ہے. ثابت میں اور دباب میں, ثبوت میں اور سنت میں بڑا فرق ہے, یہ آپ بھی سمجھتے ہوں گے بات کو. اس لیے آپ یہ بات ذہن میں رکھیں, ہم نے کہا کہ 28 مرتبہ پہلے ہم کہتے ہیں 28 مرتبہ ثابت ہے, ہم اس پہ حوالے پیش کریں گے 28 مرتبہ ثابت ہے. آپ اس کی نفی کر دیں. نبی پاس نے فرمایا ہو کہ نہیں 10 مرتبہ سنت ہے, اس کے علاوہ باقی جو ہے وہ ثابت رہے گا. اب پہلے گھنٹہ اس میں یہ طے ہو جائے, جب اب ایک گھنٹے کے اندر یہ طے ہو جائے گا بھائی سبب ثابت کتنا ہے, یا تو آپ جھوٹے ثابت ہوں گے یا میں جھوٹا ثابت ہوں گا پہلے گھنٹے کے اندر. مثلا اگر میں جھوٹا لانا کرے ثابت ہوتا ہوں, اس میں کیا ہوگا, آپ کی بات صحیح نکلے گی واقعی 10 مرتبہ جو ہے وہ ثابت ہے. ثابت ہے اب سنے بات, 10 مرتبہ ثابت ہے, اور میری بات غلط نکلے گی کہ جی 28 مرتبہ ثابت نہیں ہے. اب 10 مرتبہ ثابت ہے, پھر اگلی بات کیا وہ سنت بھی ہے کہ نہیں. اب یہ بات ہے, اگلے گھنٹے میں اس پہ بات ہوگی کہ 28 مرتبہ 10 مرتبہ جو ہے وہ سنت ہے کہ نہیں یا چھوڑ دیا گیا. ہم انشاءاللہ چھوڑنے پہ دلائل پیش کریں گے, آپ اس کے دباؤ پہ دلیل پیش کریں گے, ثبوت پہ دلیل آپ پیش نہیں کریں. اب یہ اتنی بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں, آپ بات کے لیے یہی بات ہے کہ جو بھی آپ بیان کرنا چاہتے ہیں, جو بھی ثابت کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے ہم باہمی مقدر مقرر کر دیتے ہیں, ٹرمیں بنا دیتے ہیں کہ پہلے ٹرم جس طرح کے پہلے مناظروں میں پتا نہیں پہلے گھنٹے کے اندر پھر دوسرے گھنٹے ارے یہ دوسرا جو ہے سنت ہے یا چھوٹ گیا, دو گھنٹے آ جائیں گی.
پہلے گھنٹے کے اندر صرف اس پہ بات کریں گے، پہلے گھنٹے یا دوسرے گھنٹے کو چھوڑ دیں، دو گھنٹوں کے اندر ساری بات ہوگی. اس میں کیا ہو جائے ساری بات ہو؟ اگر ہم اس کو بحث کرنا شروع کریں گے ثبوت کے اوپر، اتنی موٹی موٹی کتابیں پڑھنی شروع کر دیں نا، ایک مہینے میں ختم نہیں ہونی. تو آپ کہتے ہیں دو گھنٹے میں، دو گھنٹے میں نہیں ہونے والی بات. ایک گھنٹے میں ایک ٹاپک رکھیں، اس ٹاپک کا اگلا حصہ اگلے گھنٹے میں رکھ لیں. یہ لوگ سمجھنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ تو اگر ہم ایک دوسرے کو پڑھ پڑھ کے سنانی ہے نا پھر تو لگے رہے ہیں. ہاں جی وہ تو ختم ہی نہیں ہونے والی، ایسی ابحاث ہیں یہ تو چلی آ رہی ہیں. تو لہٰذا اس کو تھوڑا سا ڈیوائڈ کر لیں، پہلے ثبوت اور پھر آگے سن لیں. کیونکہ جہاں تک ثبوت کی بات ہے، ایک مرتبہ بھی کرنا اللہ کے نبی سے ثابت ہے، ٹھیک ہے، اور دو مرتبہ بھی، تین مرتبہ بھی، اور دس مرتبہ بھی، اور اسی طرح 28 مقامات تک اللہ کے نبی سے ثبوت ثابت ہے، ٹھیک ہے. ہم کہتے ہیں ایک ایک کرنا باقی کی نفی، ٹھیک ہے، اور یہ کہتے ہیں 10 جگہ باقی کی نفی یہ دکھائیں. لوگ جو بات سمجھنے کے لیے یہاں پہ بیٹھے ہیں نا، ان کے لیے آپ آسانیاں پیدا کریں، ان کے لیے آپ آسانیاں پیدا کریں. ایسی گفتگو میں کوئی قسم قسم کی مبہم گفتگو نہیں ہونی چاہیے، کوئی ایسا سکم نہیں ہونا چاہیے جو عام لوگوں کی سمجھ سے بالا بات ہو. ایک بھائی نے سمجھنے کے لیے اپنے گھر میں یہ مجلس طے کی ہے، ہماری تو دعا ہے اللہ تعالیٰ سب کو قرآن و حدیث کی سمجھ عطا فرمائے. اور میں اس لیے مدد کے ساتھ کہوں گا کہ یہ جو آپ گھنٹوں کا وقت تعین کر رہے ہیں، اگر یہ میں بار بار اس بات پہ دوہار اس لیے رہا ہوں کہ مجھے اس سے قبل بہت مرتبہ اندازہ تجربہ ہوا ہے اس بات کا کہ جب شریعت کی بات ہوتی ہے نا یہاں پہ، تو بعض چیزیں ہوتی ہیں کہ جو آدمی اپنے تجربے پہ کہتا ہے، تجربے پہ غیب کا علم تو ہمارا عقیدہ اللہ کے پاس ہے، اللہ کے علاوہ کسی کو علم نہیں، وَجِنْدَهُ یہ ہمارا عقیدہ ہے، ایمان ہے اللہ کی رحمت سے، یا جو اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء کے اوپر واضح کر دے. لیکن اگر تجربے کے طور پہ ہم نے کہا ہے کہ جو شرائط کی بات ہوتی ہے نا کہ گفتگو مناظرے میں شرائط طے ہوگی، وہاں پہ پھر شرائط پہ ہی رولا پڑتا رہتا ہے. میں آپ بھائیوں کو سمجھانے کے لیے یہ بات کر رہا ہوں. اس لیے ہمارا دعویٰ بڑا عام سادہ سا دعویٰ ہے، میں کئی بار اس کو دہرا چکا ہوں، کہ رفع الیدین کرنا پہلی مرتبہ رکوع پہ جاتے ہوئے، رکوع سے سر اٹھاتے ہوئے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور دو رکعتوں سے زائد رکعت ہو تو تیسری رکعت میں کھڑے ہوتے ہوئے، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، یہ ہم ثابت کریں گے، یہی ہمارا اختلاف ہے. اب آپ لوگوں کی سمجھ سے بالا گفتگو نہ کریں. یہ بات جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ ثابت ہے اور یہ سنت ہے، مولانا نے کہا ہے کہ یہ ثابت سنت اور ثابت میں فرق ہوتا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب عام لوگ جو ہیں وہ ان کو اس چکر میں ہم ڈال دیں گے کہ ثابت کیا ہوتا ہے سنت کیا ہوتا ہے. محترم جو بات آپ ثابت کر رہے ہیں، جو کہتے ہو وہ کرتے کیوں نہیں، آپ کے اس پہ عمل کیوں نہیں؟ ہمارے محترم امیر حمزہ صاحب نے، میرے فاضل بھائی نے آپ کو یہی لکھ کے دیا جب آپ نے، انہوں نے پانچ حرفوں پانچ لینوں کی تحریر لکھی اور آپ نے دو صفحے کالے کر کے بھیج دیے. انہوں نے اس کے جواب میں لکھا، انہوں نے اس کے جواب میں لکھا کہ بھائی اگر آپ 28 جگہ رب الیدین کو ثابت کہتے ہیں تو انہوں نے قرآن کی آیت لکھی، کہ آپ کے اس پہ عمل کیوں نہیں؟ میں پہلے بھی یہ بات کہہ چکا ہوں، اب بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم جو دعویٰ کرتے ہیں ہمارا اس پہ عمل ہے، الحمدللہ ہمارا اس پہ عمل ہے. آپ اس کے جواب میں جواب دعویٰ دیں، جواب دعویٰ دیں، آپ تو دھوڑا کر رہے ہیں اللہ کی رحمت سے. وہ تو آگے گفتگو میں ثابت ہوگا نا کہ کون کرتا ہے سنت کے مطابق اور کون نہیں، وہ تو آگے گفتگو ہوگی تو انشاءاللہ دودھ دودھ اور پانی پانی ہو جائے گا اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ. یہ بھی دلائل آپ بار بار ہمیں کتابیں دکھا رہے ہیں اللہ کی رحمت سے، یہ بھی تو قرآن و حدیث کی کتابیں ہیں اللہ کی رحمت سے، اس میں آپ کے قابلین کی بارات بھی آئیں گی ماشاءاللہ، بڑے بڑے علماء دیوبند کی باتیں بھی آئیں گی، وہ بھی مانیں گے، وہ بھی کہیں گے، آپ کو بتائیں گے کہ رفع الیدین سنت ہے. اللہ کرے آپ اپنے بزرگوں کی مان لیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہ مانیں، اپنے بزرگوں کی مان لیں، لیکن اللہ آپ کو تو دیکھتے ہیں.